بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو آور چینل جاب اینڈ کریئر. امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اپنی آج کی ویڈیو میں سعودی عرب کی ایک مشہور کمپنی ساکو لکوین لادن میں آنے والی اسامیوں کے حوالے سے آپ کو آگاہ کروں گی جن میں صرف فریش حضرات اپلائی کر سکتے ہیں. پہلی اسامی ہے پلستر میسن کی, جس کی عمر کی حد 35 سال ہے. تنخواہ ہوگی 1400 سعودی ریال, اور ساتھ میں اوور ٹائم کے لیے الگ سے آپ کو پیسے دیے جائیں گے. بلڈنگ پینٹر, عمر 35 سال, تنخواہ ہوگی 1400 سعودی ریال, اس کے علاوہ اوور ٹائم بھی ہوگا. جپسم فکسر, جو پلاسٹک پیرس کا کام جانتا ہو, عمر کی حد ہے 35 سال, تنخواہ ہے 1400 سعودی ریال اور ساتھ میں اوور ٹائم. جپسم فکسر پینٹر, عمر 35 سال اور تنخواہ ہوگی 1400 سے 1800 سعودی ریال اور ساتھ میں اوور ٹائم. ان تمام اسامیوں کے لیے ٹیسٹ انٹرویو 19 ستمبر کو ہوں گے, جبکہ پلستر میسن جس کے لیے 1400 سعودی ریال تنخواہ ہے اور ساتھ میں اوور ٹائم, ساتھ میں عمر کی حد ہے 35 سال. بلاک میسن, عمر کی حد 35 سال, تنخواہ 1400 سعودی ریال, ساتھ میں اوور ٹائم. اسکیف فولڈر, عمر کی حد 35 سال, تنخواہ 1400 سعودی ریال اور ساتھ میں اوور ٹائم. بلڈنگ پینٹر, عمر کی حد 35 سال, تنخواہ 1400 سعودی ریال اور ساتھ میں اوور ٹائم. لیبر, عمر کی حد 30 سال, سعودی ریال 1250 تنخواہ کے لیے, ساتھ میں اوور ٹائم. ٹیسٹ انٹرویو 21 ستمبر 2024 کو ہوں گے. فنشنگ کارپینٹر, عمر کی حد 35 سال, ٹیسٹ انٹرویو 27 ستمبر 2024 کو ہوں گے. تنخواہ 1600 سعودی ریال ہوگی, ساتھ میں اوور ٹائم. ڈیوٹی 8 گھنٹے کرنا ہوگی, معاہدے کی مدت 2 سال ہوگی. اس کے علاوہ جو ہے میڈیکل رہائش ٹرانسپورٹ وہ کمپنی کے ذمے ہوگی, جبکہ دیگر مراد مقامی لیور لا کے مطابق آپ کو دیے جائیں گے. خواہش مند حضرات اپنے مکمل کاغذات کے ہمراہ تشریف لائیں. آنے کا پتہ ہے پاک سعودی ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر, F825 7 بل مقابل ہولی فیملی ہسپتال, سیٹلائٹ ٹاؤن راول پنڈی. فون نمبر ہے 0344-882-3437 یا پھر 0514-8010. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس میں ہم نے آپ کو کچھ اسامیوں کے حوالے سے آگاہ کیا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.